بلغ العلا بکمالہی کشف الدجا بجمالہی حسن جمیع خصالہی صلو علیہ و غمارے بڑی شان والے محمد غمارے بڑی شان والے محمد غمارے بڑی شان والے محمد غمارے بڑی شان والے دیئے جن کو رتبے خدا نے نرالے محمد غمارے بڑی شان والے سلے محمد غمارے بڑی شان والے سلے غمارے سلے سلے وہ بندوں کو ذاتے خدا سے ملانے آئے ہدایت کا رستہ دکھانے وہ بندوں کو ذاتے خدا سے ملانے وہ آئے ہدایت کا رستہ دکھانے وہ جس نے جہالت کے بت توڑ ڈالے محمد غمارے بڑی شان والے سلے محمد غمارے بڑی شان والے سلے محمد غمارے سلے شان والے حسدرہ کی منزل کے عرش معلی انہی کا مکان ہے انہی کا مغلا حسدرہ کی منزل کے عرش معلی انہی کا مکان ہے انہی کا محلہ وہی جن کو کہتے ہیں معراج والے محمد غمارے بڑی شان والے معراج کے دولہ آقا معراج کے دولہ آقا معراج کے دولہ آقا سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اللہ رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی جن کے تلووں کا گوبر ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی حسن کھاتا گے جن کے نمک کی قسم وہ ملی گے دلارا ہمارا نبی معجزے انبیاء کو خدا نے دیے معجزہ بن کے آیا ہمارا نبی مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا گے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی انہیں تاج رفعت خدا نے دیا ہے دو عالم کا مالک بھی ان کو کیا ہے انہیں تاج رفعت خدا نے دیا ہے دو عالم کا مالک بھی ان کو کیا ہے جنت کی کنجیاں انہی کے گوالے محمد غمارے بڑی شان والے سلے محمد غمارے بڑی شان والے سلے محمد غمارے سلے شان والے ہے ہر ایک پیغمبر بڑی شان والا ہے رتبہ بھی احمد سبھی کا نرالا ہے ہر ایک پیغمبر
शान वाला है रुतबा भी अहमद सभी का निराला मगर शान उनसी कोई कैसे पाले मोहम्मद गमारे बड़ी शान वाले मोहम्मद गमारे बड़ी शान वाले रुतबे खुदा ने निराले मोहम्मद गमारे बड़ी शान वाले सल्ले अला मोहम्मद गमारे